اگر جواب نہ ہوئے تو آپ گناہ گار ہو. میں نہیں چاہتا میری وجہ سے کوئی گناہ گار ہو. میں دوبارہ سلام کرتا ہوں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں کہ ٹیک چھوڑ دیں آ گیا آگے آ جائے. جو دن ٹھنڈا ہوا ہے وہ بیٹھا رہے آگے آگے آ جائے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ کا ذکر کرنا ہے کوئی کوئی زبان خاموش نہیں رہنی چاہیے. اتنا میرے ساتھ پڑھنا ہے کہ یہ کلام آپ کو بھی یاد ہو جائے. آپ کی ناخوان پڑھ کے جائے یہاں سے. میرے ساتھ محبت سے اللہ کا ذکر کرنا ہے. آسمانِ کہا اس زمین نے کہا آسمانِ کہا اس زمین نے کہا اللہ سب سے بڑا اللہ سب سے بڑا. محبت سے پڑھیے. اللہ سب سے بڑا شاہد ہے اس کا.
محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. جس جس کا یہ کہتا ہے کہ محمد نہ ہوتے کچھ نہیں ہوتا وہ میرے ساتھ یہ جملہ مل کر دہرائے گا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. کلام الہی بھی شاہد ہے اس کا, محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. Bye.
توجہ